बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अगर हमारे दोस्तों में से किसी का बच्चा CSS कर जाए तो उसके ख़ानदान में खुशी की और जैसे कहते हैं ना, लहरें और बहरें हो जाती हैं। अगर किसी का बच्चा फ़ौज में चला जाए तो ज़ाहिर है वहाँ भी लोग बहुत खुश होते हैं। हद ये है कि सरकारी अफसर बन जाए तो लोग उसके दफ्तर जाके उसकी शान शौकत देखने की आरज़ू रखते हैं, वहाँ जाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, तोहफ़े तोहफ़े देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे जहन में कामयाबी का कॉन्सेप्ट होता है, जब भी कोई उस पर चढ़ता है, सीढ़ियाँ या जंप मार के ऊपर चला जाता है, तो हमको वो अच्छा लगता है। पिछले दिनों मेरे पास एक खातून आई जिनके 3 बेटे थे और तीनों बेटे उनके माशाल्लाह हाफ़िज़ कुरान थे। इसका मतलब है उस खातून का जो तसव्वुर कामयाबी है वो बाकी लोगों से मुख्तलिफ है। उसे जो बहू चाहिए थी वो भी हाफ़िज़ा कुरान चाहिए थी और मैंने उनसे गुजारिश की कि अगर आप इसमें थोड़ा सा ऐड कर लें कि हाफ़िज़ा कुरान हो पर सॉफ्ट हो, हाफ़िज़ा कुरान हो पर मोहब्बत करने वाली हो, हाफ़िज़ा कुरान हो पर दिल वाली हो। तो उन्होंने कहा, सर आप ये क्यों कह रहे हैं, हाफ़िज़ा कुरान होना काफ़ी है? तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल काफ़ी है, ये अमल काफ़ी है। ये जो एक फजीलत थी सर पे डिग्री आ गई। इनफैक्ट जब आप ऊंचे मुकाम पे चले जाते हो तो उस मुकाम पे रहने के लिए आपके अंदर बुनियादी औसाफ होने चाहिए। आप एक दफ़ा मुंतखब हो गए तो अब सारी उम्र उस वजह से ऊपर टॉप पे नहीं रहा जा सकता। एक दफ़ा इस्लाम कबूल कर लिया तो फिर रोज़ाना आपको 5 दफ़ा गवाही देनी होती है कि सर मैं मुसलमान हूँ, आपका ताबेदार हूँ, आपसे मोहब्बत करता हूँ, आपका अतात गुजार हूँ। जो आप कहते हो, आपका बंदा आवाज़ देता है और मैं अजान सुन के भागा हुआ आता हूँ कि सर मैं हाज़िर, मैं ताबेदार, और मैं आपकी रेंज से कहीं निकल के जा ही नहीं रहा। आपकी बातें, आपका हुक्म, आपके अहकाम सब सर आँखों पे, उनको मानने पे पूरी तरह तैयार हूँ। ज़ाहिर है यही जो सरेंडर करना और क्या होता है। तो जब कोई कुरान का हाफिज़ बनता है तो इनफैक्ट उसको सरेंडर करना चाहिए। देखें ना, CSS करने का मतलब ये हुआ कि आपने जो उनका क्राइटेरिया था पूरा किया, अब आप ऑफिसर बन गए, तो अब आपको आने वाले दिनों में इख्तियार आपका ज़्यादा होगा, कामयाबी का म्यार भी ज़्यादा होगा, टौर शौर ज़्यादा होगी। इसी तौर पे उसके आसपास के जो लोग होंगे वो भी उसकी इज़्ज़त बनाएंगे, क्योंकि वो महसूस करते हैं दिल से कि ये कामयाब है। पर वो बच्चे जो हिफ्ज़ करते हैं, वो ख़वातीन जो हिफ्ज़ करती हैं, वो ख़वातीन जो नेक हो जाती हैं, वो ख़वातीन जो दुनियादारी से 2 कदम आगे निकल के अपने चॉइस से, मर्ज़ी से नेकी के रास्ते पे चल पड़ती हैं, उनमें 2 कैटेगरीज़ के लोग हैं। एक वो जो बहुत हम्बल होते हैं, जिनको देखकर आपको रब याद आ जाता है, उनके चेहरे पे नूर की कैफियत होती है, उनके लफ्ज़ बोलते हैं तो आपकी बेइज्जती नहीं करते, उनके लफ्ज़ बोलते हैं तो आपको शर्मिंदा नहीं करते। आप उनके साथ बैठते हैं, आपको उम्मीद, आपको यकीन, आपका ईमान थोड़ा बढ़ता है, आखिरत पे आपका ईमान बढ़ जाता है। आप सोचिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने एक रोज़ हंज़ला, वो भी सहाबी थे, वो मेरा ख्याल ग़ुलामों में से थे, सामले थे, उन्होंने कहीं कहा कि मैं बड़ा परेशान हूँ। जब अल्लाह के रसूल के पास बैठते हैं तो दिल की कैफियत और होती है, उस वक्त आखिरत याद आती है, अल्लाह याद आता है, बहुत नेकी का करने का और बुद्धि से दूर होने का जज्बा होता है। जब ज़रा दूर होते हैं तो कैफियत बदल क्यों जाती है? मुझे लगता है ये तो हम मुनाफिक हो गए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा, मुझे भी यही लगता है कि ये कैफियत बदल जाती है, तो कहीं नफाक ना हो, तो जाके अल्लाह के रसूल से पूछ लेते हैं। वो दोनों अल्लाह के रसूल के पास गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। आप मुस्कुराए और आपने कहा, अगर तुम्हारे साथ तुम्हारे ईमान की कैफियत यही रहे तो फरिश्ते मदीना की गलियों में आके तुमसे हाथ मिलाएं। ये जो नेक दिल लोग होते हैं, देखिए याद रखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और फजीलत भी बताई कि जो लोग मेरे अहद में जिन्होंने मुझे देखा, और एक वो लोग होंगे जो मेरे अहद के बाद होंगे जिन्होंने मुझको नहीं देखा और वो ईमान लाएंगे। आपने उनकी भी तारीफ़ की, उनके लिए भी एक तरगीब भी बताई और उनके ईमान के लिए और उनकी बख्शिश के लिए एक बहुत खुशखबरी दी। मैं हमेशा इन लोगों के बारे में जो सोचता हूँ बड़ी मोहब्बत से, मुझे इन पर गुस्सा नहीं होता, पर जब कभी शिकायत आती हैं, लाइक एक रोज़ एक खातून अपनी 2 बेटियों को लेके आई, डिफेंस से आई। उन्होंने कहा कि मैं चूँकि ब्याह के वहाँ गई, हम पहले मुतवस्सित तबके से थे, अब ज़रा बेहतर हो गए, तो मैंने अपने बच्चों को इस दफ़ा
تراویح پڑھنے کے لیے اور جمعہ کے لیے ایک جگہ لے کے گئی. تو وہاں جاتے ہی جو پہلا میری بچیوں کے ساتھ سلوک ہوا وہ اتنا انسلٹنگ تھا. انہوں نے ان کے کپڑوں پہ اعتراض کر دیا, انہوں نے ان کے کھڑے ہونے پہ اعتراض کر دیا, انہوں نے ایون ان کے سجدوں پہ اعتراض کر دیا, ان کے بیٹھنے پہ اعتراض کر دیا. اور کچھ 2 آنٹیوں نے تو ان کو گھیر کے ان کی انسلٹ کی. میری بچی نے کہا ماما دوبارہ نہیں ہم نے ادھر آنا. ایسی ایک شکایت مجھے اسلام آباد سے بھی موصول ہوئی. وہ خاتون اپنی بیٹی کو لے کے اور بیٹا ان کے باپ کے ساتھ گیا اور وہاں ان کے ساتھ ایسا ہوا. اور ان کی بیٹی نے اپنی اماں سے کہا ماما شی انسلٹیڈ یو. آپ تو ہمیں سارے دین کی باتیں بتاتے, اللہ رسول کی باتیں بتاتے, انہوں نے تو آپ کے اندر نقص نکالا. اچھا اس موقع پہ ظاہر ہے ماں کی بھی عزت کا معاملہ تھا. انہوں نے کہا بیٹا وہ بڑی تھی, بڑی ایسے کر لیتے ہیں. لیکن خواتین حضرات میں آپ سے اس وقت یہ اپنے دل کا دکھ اس کا اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ دنیاوی کامیابی کو ہم سارے سیلیبریٹ کرتے ہیں. اگر دینی کامیابی کسی کو مل رہی ہو اور وہ اس ٹریک پہ آئے, ابھی وہ کامیاب ہوا نہیں ہے, ہی از آن دا ٹریک. اگر وہ ٹریک سے اتر گیا, ڈھہ گیا, ایکسیڈنٹ ہو گیا تو منزل پہ تو نہیں جا پائے گا. کہاں کی جنت اور کہاں کی کامیابی. گواہیاں تو لوگوں کی چاہیے آپ کو. اگر لوگ آپ کی وجہ سے اس راستے پہ چل پڑتے ہیں, لوگ آپ کی وجہ سے, آپ کے لفظوں کی وجہ سے. دیکھیں ایک خاتون اسلام آباد میں بیٹھی ہیں, ایک لاہور میں بیٹھی ہیں, یا مجھے کبھی کبھی قاضی حسین صاحب کی جو صاحبزادی ہیں سمیہ راہیلہ پا, ان سے ملنے کا اتفاق ہوتا ہے. تو آپ کو اریٹیشن نہیں ہوتی. وہ اپنے تقوی کا, اپنی نیکی کا بوجھ آپ پہ نہیں ڈالتی. وہ یہ جو خواتین ہیں, ماڈرن خواتین, ان کے ساتھ بھی جا کے بیٹھتی ہیں, این جی اوز کے ساتھ مختلف وہ پینلز میں جا کے بیٹھتی ہیں. اور حالانکہ ان کا خاندان, ان کا نانا, ان کے پورا خاندان نیکی اور تقوی میں اعلیٰ معیار پہ تھے. والد کو اللہ نے بہت عزت دی, مقام دیا, ایک نیک, یعنی اتنا بڑا جنازہ تھا ان کے والد کا. ظاہر گواہیاں ہوتی ہیں. بیٹی پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہو, ایم این اے رہی ہو, اور جماعت اسلامی کی میرا خیال وہ جو خواتین ہیں ان سب کی سیاسی کمیٹی کی یا مجموعی طور پر ان کی سربراہ بھی ہیں وہ. پر پھر بھی ان کا دل, ان کا ظرف, ان کے اندر ایک حکمت ہے, ایک دانائی ہے. اور ممکن ہے انہیں بھی کبھی غصہ آتا ہو, لیکن جب آپ اپنے مقام اور مرتبے کے اندر رہتے ہیں, جو سوچتے ہیں کہ میں نمائندہ ہوں اس عظیم ذات کے عظیم نظام کا جو لوگوں کو اس کے قریب لانا چاہتا ہے. دوڑانا کیا بھگانا ہے. دیکھیں واچ مین ساری عمر واچ مین رہتا ہے, وہ لوگوں کو روکتا ہے اندر آنے سے. چپڑاسی ساری عمر چپڑاسی رہتا ہے, لوگوں کی بے عزتی کرتا ہے, وہ ملنے نہیں دیتا. پر جو رب کے پیارے ہوتے ہیں وہ تو لوگوں کو کھینچ کھینچ کے لاتے ہیں سجدے میں, لوگوں کو کھینچ کے اس جگہ پہ لاتے ہیں جہاں اللہ کی محبت کا ذکر ہوتا ہے, جہاں محبوب کی محبت کا ذکر ہوتا ہے. خوش بختی یہ نہیں ہے کہ آپ اس ٹریک پہ آ گئے. خوش بختی یہ کہ اس ٹریک پہ بھاگتے ہوئے آپ باقیوں کو بھی ساتھ لے کے چلے, انہیں دھکے دے کے ٹریک سے اتارے مت. یہ نیک دل مرد ہوں, کاش یہ نیک دل ہوں, یا نیک خواتین ہوں. ان دونوں کو حوصلہ کرنا چاہیے, ان دونوں کو سمجھ کرنی چاہیے, ان دونوں کو محبت کا سلوک کرنا چاہیے. اتنی بڑی ذات کے, اتنے بڑے نظام کے نمائندہ بننا چاہیے جہاں کا ظرف زیادہ ہو, جہاں کی حکمت بھی زیادہ ہو. ان بچے اور بچیوں کے لیے تو لٹرلی وہاں انہیں جوس رکھنے چاہیے, وہاں ان کو کھجوریں رکھنی چاہیے, وہاں ان کو جاتے ہوئے کچھ سکارف تحفہ دیں. ہم اتنے خرچے کرتے ہیں سادہ اینٹوں پہ اور میناروں پہ اور پتہ نہیں کس کس چیز پہ, اور صفوں پہ اور ایئر کنڈیشن پہ. انسانوں پہ خرچ کرنا چاہیے نا. دیٹس دا ایسٹ. جب یہ بچیاں پہلی دفعہ آتی ہیں تو سب کو اندازہ ہو جاتا ہے فرسٹ ٹائم دے آر کمنگ اینڈ جوائننگ نماز, اور صلاۃ ان کو نہیں پڑھنی آتی, تو کیا مذاق اڑانے بیٹھ جائیں گے, کیا ان کی توہین کرنے بیٹھ جائیں گے. اصلاح کرنے کا جو موقع ہوتا ہے وہ ڈنڈے کے ساتھ نہیں ہوتا. اب تو اسکولوں تک میں یہ کہا جاتا ہے کہ مار نہیں پیار. تو دین کے ماحول میں اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ مانتے ہو تو کبھی کسی حدیث میں پڑھا انہوں نے ڈانٹ کے, انہوں نے شرم دلا کے, انہوں نے تانا دے کے, انہوں نے اس کمیوں بیشیوں کا اظہار کر کے پھر کہا کہ تم یہ کرو. ان کے صحابہ بھی یہ نہیں کرتے تھے, وہ بھی بہت سافٹ اور ہمبل ہو کے چیزوں کو. بیکاز یہ جو خوش بختی ہے یہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے, آپ کی اپنی نگاہ میں ہے, پر آپ کے اپنے لفظ
آپ کا طرز عمل اگر لوگوں کا دل توڑتا ہے، بچوں کا دل توڑتا ہے، ان کی ماؤں کا دل توڑتا ہے، تو یہ بہت بری کمائی ہے جو آپ کر رہے ہو۔ اپنے طرز عمل کو بدلیے۔ گھروں میں ہوں آپ نیک ہو جائیں بہت اچھا، پر نیک ہو گئے آپ باقیوں کو کمتر سمجھنے لگ جائیں اور ان کے اوپر ڈنڈا لے کے سوار ہو جائیں، آپ ان کے ماسٹرنیاں نہیں بنے، یہ معاملہ اور ہے۔ اس معاملے میں تو آپ کو اس جگہ کو اتنا الیبوریٹ کرنا چاہیے، اس تعلق کو اتنا فیسینیٹ کرنا چاہیے کہ فینٹسی بن جائے پوری، مسجد میں آنا، اللہ سے بات کرنا، اس کی تسبیحات کرنا، اس کی کتاب پڑھنا، اس کی عبادت کرنا، آپ کو جو لگے کہ میں ایک نئی دنیا میں آئی ہوں کہ جہاں میری بہت عزت ہے، جہاں میرا بہت اکرام ہے، اور جہاں میں حالانکہ پہلی دفعہ آئی ہوں پر میرے لیے بہت جگہ ہے، اسپیس ہے میرے لیے آگے بڑھنے کا اور اپنے رب کے قریب ہونے کا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔